BBC उर्दू के प्रोग्राम से अरबीन में खुश आमदीद। हमारे लंदन स्टूडियो से मैं हूं शफी नकी जामई। पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमले को 2 साल बीत गए, मगर जान से गए तलबा, असातिज़ा और दीगर लोगों के लवाहिकीन के कई सवाल अब भी जवाब तलब हैं। इतनी बड़ी कार्रवाई हो गई, कैंट एरिया में हो गई, मैं कहूँ कि इतने सेफ एरिया में हो गई और किसी को कानो कान पता नहीं चला। क्यों पता नहीं चला? अमरीकी सदर ओबामा ने धमकी दी है कि हालिया सदारती इंतखाबात पर असरअंदाज होने के लिए हैकिंग पर रूस के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। और हफ्तेवार साइंस और टेक्नोलॉजी बुलेटिन क्लिक में देखिएगा कि अब आप सुपर मारियो रन के मजे आईफोन और आईपैड्स में भी ले सकेंगे। पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा के दारुल हुकूमत पेशावर में आर्मी पब्लिक स्कूल पर होने वाले हमले को 2 साल बीत गए। दहशतगर्दी के इस वाक़े में 130 से ज़्यादा तलबा हलाक हुए। हमले के 4 मुल्ज़मान को जुर्म साबित होने पर गुज़िश्ता साल फांसी दी जा चुकी है। ताहम तलबा के वालिदैन का कहना है कि हमले की जुडिशल इंक्वायरी के लिए नए सिरे से FIR दर्ज की जाए ताकि ज़िम्मेदारों और सहूलतकारों का तयन किया जा सके। पेशावर से नामगार रिफतुल्लाह औरकज़ई की रिपोर्ट। 2 साल से एहतजाज की कैफियत में रहने वाले APS तलबा के वालिदैन आज भी इंसाफ के हुसूल के लिए अदालतों के चक्कर काट रहे हैं। उन्हें वाक़ई की FIR मंजूर नहीं, बल्कि वो चाहते हैं कि ऐसी रिपोर्ट दर्ज होनी चाहिए जिसमें स्कूल इंतज़ामिया और सूबाई हुकूमत के ज़िम्मेदारों का मुहासबा भी हो। जो FIR हुए उसमें तो हमारे बच्चों का नाम नहीं लेकर है, ना हमारी मर्जी पूछी गई है, ना हम अपने तरफ से, अपने बच्चों की तरफ से और अपनी तरफ से FIR लॉन्च करते हैं ज़िम्मेवारों के ख़िलाफ़, जिसमें जो स्कूल इंतज़ामिया भी है, हमारी सूबाई हुकूमत भी इसमें ज़िम्मेवार है और फेडरल हुकूमत भी इसमें ज़िम्मेवार है। हमें बताया जाए ना, हमें कौन बताएगा कि हमारे साथ किसने जुल्म किया है। आर्मी पब्लिक स्कूल के हमले को 2 साल मुकम्मल होने पर पेशावर में मुख्तलिफ तकरीबात का इनेकाद किया गया, जिसमें आला सिविल व फ़ौजी हुकाम और मुतासरा ख़ानदानों ने कसीर तादाद में शिरकत की। इस वाक़ये ने जहां मुल्क में दहशतगर्दी के खिलाफ जारी जंग को बज़ाहिर एक नया रुख दिया, वहां इस हमले में हलाक तलबा के वालिदैन का गम 2 साल का अरसा गुजर जाने के बावजूद आज भी उसी तरह ताज़ा है। वालिदैन बार बार पुकार रहे हैं कि उनसे लख्त जिगर छीनने वाले मनसूबा साजों और कातिलों का सुराख अभी तक क्यों नहीं लगाया जा सका। इतनी बड़ी कार्रवाई हो गई, कैंट एरिया में हो गई, मैं कहूँ कि इतने सेफ एरिया में हो गई और किसी को कानो कान पता नहीं चला। क्यों पता नहीं चला? इतना बड़ा मिकदार में असलहा अंदर घुस गया। इतने कहते हैं कि उसमें 19-22 लोग मौजूद थे, उससे इन्वॉल्व थे उसमें, उसका किसी को पता नहीं चला। और ये प्लानिंग एक दिन की प्लानिंग नहीं है, इसके पीछे महीने लगे हुए हैं, ये महीनों की प्लानिंग है। इतने महीने किसी को कुछ पता ही नहीं चला। आर्मी पब्लिक स्कूल का वाक़या बिलाशुबा एक तल्ख हकीकत है, लेकिन ये हमला मुल्क की फ़ौजी व सियासी क़ियादत को हर साल ये ज़रूर याद दिलाता रहेगा कि अगर दहशतगर्दी से निमटने में संजीदगी से काम नहीं लिया गया तो इस किस्म के मज़ीद वाक़यात के इम्कान को रद्द नहीं किया जा सकता। 2 बरस कबल होने वाले आर्मी पब्लिक स्कूल वाक़ये ने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया था, लेकिन दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ मुल्क मुत्तहिद भी उसी वक्त नज़र आया। आज मुख्तलिफ इदारों की जानिब से मुख्तलिफ तकरीबात के इनेकाद ने इस इतिहाद पर कुछ सवालात ज़रूर उठाए हैं। रिफतुल्लाह औरकज़ई, BBC न्यूज़, पेशावर। और इसी मौजू पर बात करने के लिए हमारे इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं BBC उर्दू पाकिस्तान के एडिटर हारून रशीद। हारून रशीद, APS हमले के बाद हुकूमत ने कौमी एक्शन प्लान तैयार करके इस पर अमल दरामद शुरू किया। कोयटा में अस्पताल पर 9 अगस्त के खुदकुश हमले के बाद जो रिपोर्ट कल रात गए सुप्रीम कोर्ट ने जारी की है, उसमें उसका कहना क्या क्या है, उसमें किन कमज़ोरियों की निशानदही की गई? शफ़ी, अगर इस रिपोर्ट को हुकूमत के ख़िलाफ़ एक चार्जशीट कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा। 26 अहम नुकात की निशानदही की गई है। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में जो ये एक रुकनी कमीशन था कोयटा में, जो वकला पर हमला हुआ था अस्पताल में, उसकी तहकीकात के लिए, और इसमें सबसे अहम जो बातें की गई हैं उसमें ये हैं कि कानूनी और इंतज़ामी तौर पर हुकूमत की नाअहली साबित हो गई है, वसाइल की कमी है, और जो वफाकी और सूबाई हुकूमतें हैं, ख़ुसूसन वज़ारत दाखिला पर कड़ी तनकीद की गई है
کہ اس نے قائدانہ صلاحیتیں نہیں دکھائی ہیں، جس کی وجہ سے دہشت گردی کے جو یہ واقعات ہیں وہ تسلسل کے ساتھ جاری ہیں۔ تو ہارون رشید، حکومتوں یعنی وفاقی اور صوبائی حکومت کے طریقہ کار پر بھی تو کمیشن کی رپورٹ میں کڑی تنقید کی گئی ہے نا، کیا کہا گیا ہے؟ جی شفیع، اس میں اگر دو بڑی مثالیں دی گئی ہیں۔ ایک تو وفاقی حکومت کی جہاں تک بات کریں آپ، تو جو دو دہشت گرد تنظیمیں ہیں، جماعت الاحرار اور لشکر جھنگوی العالمی، جو کہ بلوچستان میں کافی متحرک ہیں، ان پر پابندی کی ہی مثال اور کافی اس پہ بات کی گئی ہے اس رپورٹ میں، اور کہا گیا ہے کہ برطانیہ نے مارچ 2015 میں جماعت الاحرار پر پابندی لگا دی تھی، اور اس کا کہنا تھا کہ اس کی وجہ اس کی پاکستان میں دہشت گرد کارروائیاں ہیں، لیکن پاکستان نے ابھی پچھلے ماہ نومبر میں جا کر اتنی تاخیر کے بعد یہ پابندی لگائی، تو رپورٹ میں اسے حکومت کی سنگ دلی قرار دیا گیا ہے۔ دوسری طرف جو وفاقی صوبائی حکومت ہے بلوچستان کی، اس پر بھی تنقید کی گئی ہے کہ جو 9 اگست کا واقعہ ہوا، اس کے فوراً بعد وزیر داخلہ نے وہاں کے جو بیان دیا اور کہا کہ انہیں 99% یقین ہے کہ اس میں 2 ہمسایہ ممالک کی خفیہ ایجنسیاں ملوث ہیں، جبکہ تحقیقات ابھی شروع ہی نہیں ہوئیں، تو یہ غلط رخ دینے کی ایک کوشش تھی، اور اس پر بھی کافی، اور وزیر اعلیٰ کی طرف سے بعد میں بیان آیا کہ انہوں نے ماسٹر مائنڈ گرفتار کیا ہے، پھر وضاحت ہوئی کہ نہیں وہ سہولت کار تھے، لیکن جو پولیس اہلکار اس کی تحقیقات کر رہا تھا اس نے کہا کوئی گرفتاری عمل میں نہیں آئی ہے۔ تو ہارون رشید، ابھی تک کسی طرف سے کوئی رد عمل حکومت کی طرف سے یا کسی اور جانب سے؟ وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان آج کرنا چاہ رہے تھے اخباری کانفرنس، لیکن اب کہا جا رہا ہے کہ وہ کل اس بارے میں اپنا رد عمل اس رپورٹ پر دیں گے، لیکن حزب اختلاف کی جماعتیں خصوصاً پیپلز پارٹی کافی متحرک ہوئی ہے، اور سینٹ اور قومی اسمبلی دونوں میں انہوں نے تحریک اور قراردادیں اس کے خلاف جمع کروائی ہیں، بحث کے لیے مطالبہ کیا ہے، اور وزیر داخلہ کا استعفیٰ اس میں مانگا ہے۔ جو وکلاء برادری ہے جو سب سے زیادہ اس 9 اگست کے حملے میں متاثر ہوئی تھی، انہوں نے بھی اسے چارج شیٹ قرار دیا ہے، اور کہا ہے کہ وہاں کے جو وزیر اعلیٰ ہیں اور دیگر اہلکار ہیں وہ فوراً مستعفی ہو جائیں۔ ہارون رشید، بہت بہت شکریہ۔ اور اب کچھ عالمی موضوعات پر بھی ایک نظر۔ امریکہ میں ہونے والے حالیہ صدارتی انتخابات کے دوران یہ خبریں آتی رہیں کہ روس ہیکنگ کے ذریعے ان انتخابات پر اثر انداز ہونے کی کوشش کر رہا ہے۔ وائٹ ہاؤس نے اس سلسلے میں اب روس کے صدر پر براہ راست الزام عائد کیا ہے، اور امریکی صدر براک اوباما نے اس عزم کا اظہار کیا کہ امریکی صدارتی انتخابات میں مبینہ مداخلت کرنے پر روس کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ تفصیل کے ساتھ اطہر قاسمی۔ Thank you to the incredible people of Pennsylvania. Thank you. Thank you. نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ان دعووں کو رد کیا ہے جن کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے ہیکنگ کے ذریعے ان کی انتخابات جیتنے میں مدد کی، لیکن صدر اوباما کی حکومت نے الزام لگایا ہے کہ روس کے صدر ہیکنگ میں براہ راست ملوث تھے، جس کے دوران ہلری کلنٹن کے ساتھیوں کی ای میلز کو نشانہ بنایا گیا۔ ایک نشریاتی ادارے سے بات کرتے ہوئے صدر اوباما نے کہا ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ جب کوئی بیرونی قوت ہمارے انتخابات پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرے گی تو ہم اس کے خلاف کارروائی کریں گے، اور اس وقت کریں گے جب ہم مناسب سمجھیں گے۔ اس سے قبل وائٹ ہاؤس کے پریس سیکرٹری نے اس بارے میں صدر پوتن پر انگلی اٹھائی تھی۔ معلومات کی بنیاد پر نہیں، لیکن میرے ذاتی خیال میں یہ بالکل واضح ہے کہ اس میں روسی حکومت کے اعلیٰ ترین عہدیدار ملوث ہیں۔ صدر پوتن نے ان الزامات کو نہ صرف غلط قرار دیا ہے بلکہ وہ ان الزامات کو مضحکہ خیز بھی قرار دیتے ہیں۔ صدر پوتن کا کہنا ہے کہ اس حوالے سے رتی برابر بھی ثبوت موجود نہیں ہیں۔ شام کی حکومت نے حلب میں باغیوں پر جنگ بندی کے معاہدے کی خلاف ورزی کا الزام لگا کر شہر سے عام شہریوں اور جنگجوؤں کا انخلا روک دیا ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ باغیوں نے معاہدے کے تحت 2 حکومت نواز قصبوں سے عام شہریوں کو محفوظ راستہ فراہم نہیں کیا، جس کے جواب میں حلب میں حکومت نے یہ قدم اٹھایا ہے۔ نامنتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے دائیں بازو کے ڈیوڈ فریڈمن کو اسرائیل میں نیا امریکی سفیر نامزد کیا ہے۔ مسٹر فریڈمن اسرائیلی فلسطینی تنازع کے تصفیے کے لیے 2 ریاستی حل کے سخت مخالف اور مقبوضہ غرب اردن میں یہودی آبادکاری کے حامی بھی ہیں۔ چینی دارالحکومت بیجنگ میں حکام نے شہر پر چھائی آلودہ دھند کی وجہ سے ریڈ الرٹ جاری کیا ہے۔ اس الرٹ کے بعد سڑکوں پر کاروں کی تعداد میں کمی کے ساتھ آلودگی پھیلانے والی فیکٹریز کو بھی چند دن کے لیے بند کر دیا جائے گا۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان برسبین کا گاوا اسٹیڈیم
پہلے ڈے اینڈ نائٹ ٹیسٹ میچ کا آج دوسرا دن رہا. پاکستان کی ٹیم خاص طور پر اپنی بیٹنگ کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہے. میچ کی صورتحال کے تجزیے کے ساتھ کرکٹ کے تجزیہ کار سمیع چودھری. آج کا دن بالنگ کے نام رہا. گابا کی وکٹ کل سے تھوڑی سی تیز نظر آئی ہمیں. 15 وکٹیں گریں آج پورے دن میں. ان میں سے 8 وکٹیں آسٹریلیا نے لیں. آسٹریلیا نے جو پاکستان کی نسبت بہت بہتر اور اچھے طریقے سے کیا وہ یہ تھا کہ انہوں نے لینتھس کو بہت صحیح یوز کیا. پاکستان کو شاید لینتھس کا اتنا آئیڈیا نہیں تھا کل. آج صبح پاکستان نے بالنگ اچھی کی لیکن آخری وکٹ کی جو پارٹنرشپ لگی 49 رنز کی وہ پاکستان کو بہت مہنگی پڑ سکتی ہے. پاکستان کی جو بیٹنگ ہے وہ اس وقت ہماری بالنگ کے پریشر میں دکھائی دے رہی ہے. 429 رنز کنسیڈ کرنا ایسی وکٹ پر, اور جب آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے بیٹسمین سٹرگل کرتے ہیں ایسی کنڈیشنز میں, باؤنس بہت زیادہ ہے, اس باؤنس کے ہم یوز ٹو نہیں ہیں. سمیع اسلم کی اننگز کو اگر آپ دیکھیں تو ان کا جو مطمع نظر تھا وہ یہ تھا کہ پنک بال ہے, یہ کچھ عرصے بعد چند اوورز کے بعد یہ سافٹ ہو جاتی ہے. جب سافٹ ہو جائے گی اس کے بعد رنز سکور کرنا ایزی ہو جائے گا. تو سمیع اسلم نے 100 گیندیں کھیلیں, 22 رنز سکور کیے. وہ اننگز اچھی تھی لیکن اس کو کیپٹلائز وہ نہیں کر پائے. اس کی وجوہات بے شمار ہیں. دوسرے اینڈ پہ کوئی بیٹسمین رکنے کو تیار نہیں تھا. جس طرح کا لیک آف پیشنس ہمیں کل بالنگ میں نظر آیا اس طرح کا ہمیں آج بیٹنگ میں بھی نظر آیا. پاکستانی بیٹسمینوں کو ان وکٹوں پر اپنے کمفرٹ زون سے نکلنا ہوگا. پرابلم یہ ہے کہ ہمارے بیٹسمین سیم جب بال ہو رہا ہو تو وہ ڈاؤن دا گراؤنڈ کھیلتے ہیں, وہ اسکیئر آف دا وکٹ رنز نہیں کر پاتے, بیک فٹ پہ زیادہ نہیں کھیلتے. کٹ کرنے والا کوئی اچھا پلیئر نہیں ہمارے پاس. سرفراز کٹ کر لیتے ہیں اس لیے وہ ہمیں کمفرٹیبل نظر آئے. سرفراز نے اچھی بیٹنگ کی. عامر میں آل راؤنڈ پوٹینشیل نظر آیا لیکن اوور آل ایک بہت ہی برا بیٹنگ کولیپس تھا ہمارا. اور کرکٹ کے تجزیہ کار سمیع چودھری. آپ بی بی سی اردو کے پروگرام سیرین میں آگے چل کر دیکھیے گا چکوال کے دولمیا گاؤں میں احمدیوں کی عبادت گاہ پر حملے کے بعد کشیدگی اور خوف کا راج. اور ہفتے وار سلسلے کلک میں دیکھیے گا کہ انگلینڈ میں ڈرون کے ذریعے پہلی ترسیل میں کتنا وقت لگا. بی بی سی اردو کے پروگرام سیربین میں ایک بار پھر خوش آمدید. پاکستان کے صوبہ پنجاب کے ضلع چکوال میں دلمیال نامی گاؤں میں آج دفعہ 144 نافذ تھی کیونکہ وہاں احمدیوں کی عبادت گاہ پر حملے کے بعد سے آج تک حالات خاصے کشیدہ ہیں. آج تحریک تحفظ ختم نبوت نے اپنے کارکن کی ہلاکت پر احتجاج کی کال دی ہوئی تھی. چکوال سے نامہ نگار عبداللہ فاروقی. یہ وہ گھر ہیں جو خالی ہیں کیونکہ ان کے احمدی مکین خوف کی وجہ سے انہیں چھوڑ گئے ہیں. وجہ ہے ان کی عبادت گاہ پر ہونے والے حملے کے بعد کی صورتحال. یہ جو حالات خراب ہوئے ہیں اس کی وجہ سے یہ پہلے ہی تھوڑا اوپر اپنے ایک اور مکان ہے اس میں ٹرانسفر ہوئے ہوئے تھے تو ان کے مویشی وغیرہ یہاں ہیں. ہم ان کے گھر کی حفاظت بھی کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو وہ شام وغیرہ کو آتے ہیں, اپنے جانور وغیرہ یہاں پہ باندھتے ہیں, پھر صبح کے ٹائم لے کے چلے جاتے ہیں جی. اور ان کی مکان کو دیکھ بھال کریں. چابی ہمارے پاس ہے ان کی, تو دیکھ بھال کر رہے ہیں کہ کوئی پریشانی نہیں ہے. نہ ادھر کوئی حادثہ ہے, نہ کوئی ان کی کسی چیز کو کسی نے چھیڑا ہے, نہ کوئی آگ لگائی, نہ مویشیوں کو کسی نے کوئی تنگ کیا. کسی قسم کے ان کے گھر میں کوئی پرابلم نہیں. اس عبادت گاہ پر حملہ ہوا تھا. تحریک تحفظ ختم نبوت کا دعویٰ ہے کہ یہ پہلے مسلمانوں کی مسجد تھی جو انہیں واپس چاہیے. یہ 12 ربیع الاول میلاد النبی کا جلوس تھا. جلوس کے دوران نعرے ہوئے. نعرے بازی عمومی ہوتی ہے. اس نعرے بازی میں پتھراؤ اور فائرنگ شروع ہو گئی. جب ہمارا بندہ شہید ہوا, ہمارے لوگ زخمی ہوئے. ہم تو ایک قانونی جنگ لڑ رہے ہیں اور 1996 سے لڑ رہے ہیں. اگر ہم نے ان کی عبادت گاہ پہ حملہ کرنا ہوتا تو ہم یہ کام بہت پہلے کر چکے ہوتے. ہم آئین اور قانون کو کسی صورت کبھی بھی ہاتھ میں نہیں لینا چاہتے. جماعت احمدیہ پاکستان ان الزامات کی تردید کرتی ہے اور اپنی عبادت گاہ کا قبضہ واپس مانگتی ہے. جماعت احمدیہ پاکستان کے ترجمان سلیم الدین کے مطابق ان کی عبادت گاہ پر حملہ سوچا سمجھا منصوبہ ہے جو تیاری کے ساتھ کیا گیا, جس کی انتظامیہ کو قبل از وقت تحریری طور پر اطلاع مقامی جماعت احمدیہ نے کر دی تھی, لیکن خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے گئے اور عبادت گاہ پر حملہ ہو گیا. اس واقعے میں ملوث کسی شخص کی شناخت ہوئی یا کسی کو گرفتار کیا گیا؟
इस सवाल का जवाब मालूम करने के लिए जब DCO चकवाल महमूद जावेद भट्टी से रब्ता किया तो उन्होंने वक्त देने के बावजूद इसलिए जवाब नहीं दिया कि इस मामले की महकमा जाती कार्रवाई का हुक्म वज़ीर आला पंजाब ने दे दिया है और मीडिया से बात करने से भी मना किया है। इस अहमदी इबादतगाह की मिल्कियत का मुकदमा अदालत में है और इसका फ़ैसला भी वहीं होगा, लेकिन यहाँ की कशीदा सूरत हाल इस बात का तकाजा कर रही है कि सूबाई इंतज़ामिया फ़ौरी तौर पर मसालहती इक़दाम करे। अब्दुल्ला फ़ारूकी, BBC न्यूज़, दुरमियाल, चकवाल। ड्रोन अब घर घर डिलीवरी करेंगे। अगर आप पोकेमॉन गो से उकता गए हैं तो सुपर मारियो रन आ रहा है और नन्हे मुन्ने परिंदों को गॉगल्स चश्मे क्यों पहनाए गए? ऐसे रमूज की तफसील साइंस और टेक्नोलॉजी बुलेटिन क्लिक में है, आज जावेद सोमरो के साथ। अमेज़न ने गुज़िश्ता हफ्ते इंग्लैंड में ड्रोन के जरिए अपनी पहली डिलीवरी की है और ऑर्डर मिलने के 13 मिनट के अंदर इस तरसील को मुकम्मल किया गया। और अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इस ड्रोन की तैयारी और रिसर्च पर कितना अरसा लगा तो वो 3 बरस था। इस ट्रायल में एक छोटा ड्रोन 100 मीटर का फासला तय करके अपनी मंजिल तक पहुंचा। खेलों की दुनिया से ये खबर है कि पोकेमॉन गो को अपग्रेड किया जा रहा है और अब सुपर मारियो रन भी आईफोन और आईपैड्स पर दस्तयाब होगा। तवक्को है कि निंटेंडो बहुत जल्द सुपर मारियो रन जारी करेगा। ये पहली मर्तबा है कि इस कंपनी ने अपने सबसे मकबूल किरदार पर मबनी स्मार्टफोन गेम जारी किया है। वर्चुअल रियलिटी के ज़्यादा हकीकी तजुर्बे के लिए तैयार हो जाइए। डिज्नी ने नई मोशन कैप्चर टेक्नोलॉजी तख्लीक की है जिसके लिए सिर्फ चंद सेंसर ही चाहिए। पिछले नमूनों को कसीर तादाद में डिटेक्टर्स और डेटा पर इन्हिसार करना पड़ता था, लेकिन ये जदीद प्रोजेक्ट स्मार्ट टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करता है और उसे सिर्फ चंद सेंसर ही दरकार हैं जिनसे वो इंसानी हरकत और सकनात की नकल करता है। और आखिर में ये कि स्टैनफोर्ड के तालिब इल्मों ने छोटे से लेज़र गोगल चश्मे नन्हे मुन्ने परिंदों को पहनाए हैं। आप सोच रहे होंगे लेकिन इसमें खबर की क्या बात है, तो वो ये है कि इन परिंदों को लेज़र शुआओं से गुजरना है। इस नए तजुर्बे से साइंसदान ये मालूम कर सकेंगे कि परिंदों की परवाज़ के दौरान ज़रात किस कदर मुतासर होते हैं और तजुर्बात से उड़ने वाले रोबोट्स बनाने में मदद मिलेगी। अगर आप चाहें तो मुझसे और हमारी टीम के दीगर साथियों से ट्विटर पे भी रब्ता कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है @शफी_नकी_जामई। इसके साथ ही सरबीन इख्तिताम को पहुंचा। मुझे पूरी टीम समेत इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।